فخري أنني للضاد حقا أنتمي، وبه ابتدأت قصيدتي وبه ختام بياني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن ما بعثني الله به من العلم والهدى كمثل غيث، إلى آخر الحديث. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. مذهب أهل الحديث پہلی بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے کائنات کو بنایا اور کائنات کو اس لیے بنایا تاکہ اس میں اللہ کی عبادت کی جائے، عبادت کیسے کی جائے اس کی تعلیم اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے ذریعے سے دی، اور انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ رب العالمین نے شریعت بھی عطا کی، کتابیں بھی عطا کی تاکہ وہ کائنات کو عبادت کا طریقہ بتا سکیں. عبادت کیسے کی جائے اس کے لیے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی ضرورت حتمی ہے، کیونکہ عبادت عقل اور قیاس سے نہیں کی جا سکتی. اللہ تعالیٰ نے اسی لیے انبیاء کو منتخب فرمایا تاکہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام نمائندہ بنے اللہ کے اور وہ کائنات کو عبادت کا درس دیں، عبادت کا طریقہ سکھائیں. کیونکہ اگر اللہ رب العالمین عبادت کا حکم دیتا لیکن عبادت کا طریقہ نہیں بتاتا تو یہ اللہ رب العالمین کے ارحم الراحمین ہونے کے منافی ہے. اس لیے اللہ نے جہاں عبادت کا طریقہ بتایا وہاں عبادت کا طریقہ بھی بتایا انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے ذریعے، اور
پھر اللہ تعالی نے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے جو سلسلہ قائم فرمایا وہ سلسلہ جاری رہا، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد، چونکہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام جو ہیں وہ ہمیشہ رہنے کے لیے نہیں آئے تھے، بلکہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو اس دنیا سے جانا تھا، چونکہ اللہ کا یہ فیصلہ ہے کہ کائنات کے اندر جو بھی آیا اس کو جانا ہے۔ وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ مِّن قَبْلِكَ الْخُلْدِ، اللہ رب العالمین نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے بھی فرمایا کہ آپ سے پہلے کسی بھی فرد بشر کے لیے ہمیشگی جو ہے وہ نہیں تھی، جو بھی آیا وہ گیا، تو اس لیے آپ بھی ایسے ہی ہیں۔ قد خلت من قبل الرسل، بہت سے رسول جو ہیں وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے ہو چکے ہیں۔ یا فرمایا اللہ نے قل ما كنت بدعا من الرسل، کہ میں کوئی نیا پیغمبر نہیں ہوں، بلکہ پیغمبروں کا سلسلہ آیا تو آخری کڑی جو تھے وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد دین تو مکمل ہوا، لیکن جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہاں سے چلے گئے تو وہ دین ہمیں آگے لے جانا ہے، وہ دین جو ہم آگے لے جائیں گے تو آگے جو ہم دین لیں گے وہ کیسے لیں گے، تو گویا کہ اس کے لیے ہمیں ضرورت ہے کچھ اصول کی اور کچھ قوانین کی، گویا کہ ضروری ہے ہمارے لیے کہ ہم اس کے لیے ضرور کچھ قواعد مقرر کریں، کچھ ضوابط مقرر کریں، کیونکہ صرف دعویٰ کرنا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ماننے والا ہوں یہ کافی نہیں ہے، صرف میں اگر زبان سے کہتا ہوں کہ میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی ماننے والا ہوں، لیکن اس کی تحقیق ہوگی کہ یہ واقعی ہے یا نہیں، واقعی یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والے ہیں یا نہیں ہیں، تو گویا کہ اس کی تحقیق ہوگی، اور یہ تب ہی ممکن ہے جب واقعی میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والا ہوں، چاہے عقیدے میں ہو، چاہے عمل میں ہو، چاہے قول میں ہو، فعل میں ہو، ترک میں ہو، اگر میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ساری چیزوں میں تسلیم کرتا ہوں، قولاً عملاً فعلاً اور ترکاً، تو گویا کہ میرا یہ دعویٰ کسی حد تک صحیح ہے کہ میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والا ہوں۔ اور اللہ تعالی نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو حرف آخر قرار دیا، یعنی اگر کوئی شخص کامیاب ہونا چاہتا ہے، کوئی شخص فلاح پانا چاہتا ہے، کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ میں کامیاب ہو جاؤں، تو اس کو لازم ہے، واجب ہے اس پر کہ وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن کو تھامے۔ اگر وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن کو تھامتا ہے تو وہ سچا ہے، ورنہ وہ صحیح نہیں۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی زیادہ جو اہمیت ہے یہ کس نے دی؟ تو قرآنی آیات اس کی شاہد ہیں، اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق، اللہ تعالی نے، اللہ تعالی وہ ذات ہے کہ جو اپنے رسول کو جس نے بھیجا ہدایت کے ساتھ اور دین حق کے ساتھ، لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، گویا کہ یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے بہت بڑی جو ہے جس کو آپ کہیں گے سرٹیفکیٹ ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو
رسول بنانے کی اور پھر ہدایت اور دین حق دے کر بھیجنے کی. حدیث کے اندر آتا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, صحیح بخاری کی حدیث ہے, صحیح مسلم کی حدیث ہے, کہ وہ علم اور ہدایت جو اللہ رب العالمین نے مجھے دے کے بھیجا, اس علم کی مثال آسمان سے ہونے والی بارش جیسے ہی ہے کہ جو آسمان سے بارش ہوتی ہے جب وہ زمین پہ گرتی ہے تو زمین پہ گرنے کے بعد تین حصے میں بٹ جاتی ہے زمین. زمین کے تین حصے ہوتے ہیں. زمین کا ایک حصہ وہ ہے جو اس پانی کو قبول کرتی ہے اور اس پانی کو ہضم کرتی ہے اور پھر وہاں سے گھاس پودے وغیرہ یہ اگاتی ہے, خود بھی فائدہ ہوتی ہے وہ زمین اور وہ دوسروں کو بھی فائدہ پہنچاتی ہے. اور دوسری مثال ان لوگوں کی اس زمین کی ہے, دوسری زمین کا حصہ وہ ہے کہ جہاں پر بارش تو ہوئی اور اس زمین کے ٹکڑے نے اس بارش کو تھامے رکھا, جذب نہیں کیا, اس کے جو فوائد و ثمرات ہیں وہ نہیں جمع کیے اس نے, بس پانی کو روکے رکھا. البتہ اس کا ایک فائدہ یہ ہوا کہ لوگ آئے اور لوگوں نے وہاں سے پانی پیا, لیکن خود اس کو کوئی فائدہ نہیں ہوا, خود اس نے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا. اور تیسری قسم وہ ہے لوگوں کی, زمین کی, کہ پانی گرا نہ اس نے جمع کیا نہ جذب کیا, نہ لوگوں کو فائدہ پہنچایا نہ خود پہنچایا. تو فرمایا کہ میری مثال جو ہے اس علم اور اس ہدایت کی مثال ایسی ہی ہے جیسے یہ پانی, اور پھر مخلوق کی جو مثال ہے قبول کرنے والوں کی, ان کی مثال یہ زمین کے تین حصے جیسے ہیں. یہ وہ کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو مبعوث ہوئے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم علم اور ہدایت لے کے مبعوث ہوئے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم علم لے کے تشریف لائے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہدایت لے کے تشریف لائے. اب جو اس ہدایت کو اپناتا ہے, اب جو اس علم کو اپناتا ہے, وہ کامیاب ہے. وہ اس زمین کی طرح ہے کہ جس زمین نے پانی روکا بھی, جذب بھی کیا اور فوائد بھی جو ہے سمیٹے بارش کے, اور جنہوں نے انکار کیا ان لوگوں کی مثال ایسی ہے جیسے کہ پانی کو جمع تو رکھا, دوسرے مستفید ہوئے لیکن کیا ہوا, لیکن جو ہے خود وہ فائدہ نہیں اٹھا سکا. اور اسی طرح سے زمین کا وہ حصہ کہ جنہوں نے مطلقاً قبول ہی نہیں کیا, پانی کو جمع کیا نہیں, نہ خود کو جو ہے فائدہ پہنچایا نہ دوسروں کو. تو یہ لوگوں کی مثالیں ہیں نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے اس علم اور اس ہدایت کے مقابل. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت جو تھی وہ گویا کی تواصل تھا اس سلسلے کا جو اللہ رب العالمین نے وعدہ کیا تھا, فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدَى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدَى, جب تمہارے پاس میرے طرف سے ہدایت آئے گا تو تم میں سے جو میرے ہدایت کی پیروی کرتا ہے اس پہ کوئی خوف نہیں ہے اور نہ وہ غمگین ہوگا. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اس سارے وعدے کو یاد دلانے کے لیے آئے تھے, اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام آخری مرتبہ تشریف لائے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس وعدے کو یاد دلایا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام وہ ہدایت لے کے تشریف لائے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کائنات کو بتایا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہدایت جو علم لوگوں کو بتایا اس کو کس نے لیا, وہ لینے والے کون ہیں؟ جن لوگوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے علم کو لیا, جن لوگوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ہدایت کو لیا وہ کون ہے لینے والے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ وہ ہیں صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین. گویا کہ صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین سارے کے سارے اس علم نبوت کو لینے والے ہیں. گویا کہ صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین سارے کے سارے اس ہدایت نبوی کے لینے والے ہیں, جس ہدایت کو دیکھ کر اللہ رب العالمین نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا, اس علم کو اس ہدایت کو لینے والے سب سے پہلا ہراول دستہ جو ہے وہ ہیں صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین.
اور صحابہ نے جو علم لیا جو ہدایت لی نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے وہ مختلف قسم کی ہے، کچھ لوگوں نے زیادہ لی اور کچھ لوگوں نے کم لی، جیسے کہ وہ کتاب التعبیر والی حدیث میں آتا ہے کہ ایک صحابی نے کہا کہ اللہ کے نبی میں نے خواب دیکھا، اور خواب میں سے کیا دیکھا میں نے کہ آسمان سے بارش جو ہو رہی ہے اور اس میں سے کچھ لوگ جو ہیں وہ کیا ہے سارے کے سارے لوگ دوڑ رہے ہیں اور وہ چلو میں جو ہے کیا ہے اس شہد کو آسمان سے شہد کی بارش ہو رہی ہے، تو جو ہے کیا ہے لوگ وہ دوڑ رہے ہیں لینے کے لیے، فمن مستکثر ومن مقل، کچھ لوگ کم اور کچھ زیادہ، تو گویا کہ یہ تقسیم مختلف ہے، کچھ لوگوں نے نبوت کا علم زیادہ حاصل کیا کچھ لوگوں نے کم کیا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کو مکثرین فی الحدیث کا امام کہا جاتا ہے، مکثرین فی الحدیث میں سب سے زیادہ جو احادیث روایت کی وہ ابو ہریرہ نے کی رضی اللہ عنہ، اسی طرح سے عبداللہ ابن عباس یا دیگر صحابہ، تو کچھ لوگوں نے زیادہ سیکھی اور کچھ لوگوں نے کم، تو گویا کہ یہ حصہ جو حاصل کیا یہ صحابہ نے کیا رضوان اللہ علیہ مجمعین. صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین نے جو نبی علیہ السلام سے علم لیا، جو نبی علیہ السلام سے ہدایت لی، وہ صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین نے اس میں کوئی بھی کوتاہی نہیں کی. کسی کو نبی علیہ السلام کے ساتھ رہنے کا زیادہ موقع ملا اور کسی کو نبی علیہ السلام کے ساتھ رہنے کا کم موقع ملا. جس کو بھی نبی علیہ السلام کے ساتھ رہنے کا موقع ملا تو اس نے حسب قدرت اور جتنا اللہ نے چاہا تھا اتنا علم حاصل کیا. صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین، اسی لیے صحابہ جو ہے وہ کیا ہیں، صحابہ حجت ہیں. صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین میں سے جو بھی کوئی حدیث لے نبی علیہ السلام کی تو وہ نبی وہ جو ہے وہ کیا ہوگی، وہ حدیث حجت ہوگی، اور اس پر علماء کا اجماع ہے. صحابہ رضوان اللہ مجمعین، امام ابو حنیفہ رحم اللہ، امام ابو حنیفہ رحم اللہ فرماتے ہیں، ان سے سوال ہوا، وہ فرماتے ہیں کہ اگر نبی علیہ السلام کی کوئی حدیث ہے تو لاؤ، صحابہ کی کوئی حدیث ہے تو لاؤ، اور اگر صحابہ کے علاوہ کسی اور کی حدیث ہے، نحن رجال وہم رجال، تو وہ بھی آدمی ہیں ہم بھی جو ہے رجال ہیں، گویا کہ جیسے ان کو لینے کا حق ہے اسی طرح سے ہم کو، جیسے بات کہنے کا ان کو حق ہے اسی طرح سے ہم کو، لیکن اگر صحابہ ہیں تو صحابہ کی بات کو لاؤ. تو گویا کہ صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین کی جو بات ہوگی، صحابہ نے جو بات کہی ہوگی وہ کیا ہے، وہ مقدم ہے تابعین کے اقوال سے. تابعین جو بات کہیں تابعین کی بات سے مقدم جو ہے وہ ہے صحابی کی، چاہے صحابی ادنا درجہ ہو یا اعلیٰ درجہ کا ہو، جس بھی طرح کا صحابی ہو، صحابی کی ہر بات جو ہے وہ کیا ہے وہ لیں گے ہم، بشرطے کہ اس میں کوئی اور صحابی معارض نہ ہو. بہرحال یہ ایک جو ہے دوسرا مسئلہ ہے اور لمبا مسئلہ. تو گویا کہ صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین نے نبی علیہ السلام سے احادیث لی، صحابہ علیہ السلام نے نبی علیہ السلام سے علم لیا، اور صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین نے نبی علیہ السلام کی ہدایت لی، اور صحابہ اس بات کے حریص تھے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا علم لیتے تھے. عقبہ بن عقبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ مشہور صحابی ہیں. عقبہ کے بارے میں آتا ہے کہ عقبہ بن عامر نے سارا جو ہے اپنا گھر بار چھوڑ دیا اور اپنا تجارت وغیرہ سارا چھوڑ دیا، اور وہ نبی علیہ السلام کی خدمت میں آئے اور وہاں پہ وہ اصحاب صفا میں شامل ہوئے. ان کا مقصد جو تھا وہ یہ تھا کہ میں اس علم کو سیکھوں جو میں نبی علیہ السلام سے لیتا ہوں. تو صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین نے جو احادیث بیان کی، اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ فرماتے ہیں والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان، یا اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین کے حوالے سے فرمایا کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ قَالُوا أَنُؤْمِنْ كَمَا آمَنَ السُّفَهَا، یا فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں، یہ ساری دلائل یہ بتاتی ہیں کہ صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین نے
صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین حریص تھے اس بات کے کہ نبی علیہ السلام کا جو اخلاق ہے، نبی علیہ السلام کے جو عادات ہیں، نبی علیہ السلام کے جو اقوال ہیں، افعال ہیں، اسوہ ہے، اس کو لوگوں کی طرف منتقل کریں. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا یہ قول بہت ہی جو ہے قابل توجہ ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے سوال ہوا کہ آپ یہ بتائیے ابا کیا ہوتا ہے. ابا جو قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا یہ ابا کیا ہوتا ہے، تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ کون سا آسمان مجھے سایہ دے گا، کون سی زمین مجھے پناہ دے گی، اذا قلت فی کتاب اللہ ما لا اعلم، جب میں کتاب اللہ کے بارے میں ایسی بات کہوں جس کا مجھے علم نہیں، جس بات کی تفسیر میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں سنی، میں اس بات کو اپنی طرف سے کیسے بتا سکتا ہوں. تو گویا کہ یہ صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین کی اہمیت اور اس بات کی اہمیت کی نبی علیہ السلام کی بات ہی کو وہ آگے لے جانے کے جو ہے کیا حامل تھے، یہ اس کی دلیل ہے. تو صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین کا زمانہ تھا، اور صحابہ کے زمانے میں جو ہے صحابہ بہت زیادہ کثرت کے ساتھ موجود تھے. جب کوئی مسئلہ پیش آتا تو ایک صحابی دوسرے صحابی، بلکہ بعض دفعہ ایسا ہوا کہ ایک شاگرد نے پہلے ایک صحابی سے پوچھا، پھر دوسرے سے پوچھا، پھر تیسرے سے، پھر چوتھے سے، پھر پانچویں سے، اور پھر انہوں نے پھر بتایا کہ پہلے والے کے پاس جاؤ. تو جو ہے اس قسم کا واقعہ ہوا کہ صحابہ سے وہ پوچھا کرتے تھے کہ فلاں مسئلے میں کیا ہے، فلاں مسئلے کا حل کیا ہے وغیرہ. صحابہ کے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد جو دور آیا وہ تابعین کا دور ہے، اور تابعین رضوان اللہ علیہ اجمعین رحمہم اللہ، یہ جو تابعین ہیں، تابعین بھی جس کو ہم کہیں گے تابعین کی خیریت کی بھی گواہی موجود ہے، یعنی تابعین کے بارے میں بھی نبی علیہ السلام کی یا قرآن کریم کی جو ہے باقاعدہ موجود ہے احادیث اور آیات جو بتاتی ہیں کہ تابعین کی بھی بہت بڑی جو ہے بہت بڑا مقام ہے اس بارے میں، اور تابعین بھی نبی علیہ السلام کی حدیث ہی صحابہ سے نقل کرتے تھے. نبی علیہ السلام نے اس حوالے سے فرمایا خیر الناس کرنی، خیر الناس کرنی، لوگوں میں سب سے بہترین جو صدی ہے وہ میری صدی ہے، ثم الذین یلونہم، پھر وہ جو اس کے بعد ہے، ثم الذین یلونہم، پھر جو اس کے بعد ہے. تو یہ جو ہے راوی کہتے ہیں دو بار فرمایا نبی علیہ السلام نے یا تین بار فرمایا. تو یہ جو خیریت ہے، خیریت کس میں ہے؟ خیریت اس بات میں ہے کہ ان کا جو منہج ہے، ان کا جو عقیدہ ہے، ان کا جو عمل ہے، ان کا جو تعامل ہے، ان کے جو اقوال ہیں، ان کے جو افعال ہیں، وہ کیا ہیں؟ وہ اچھے ہیں. گویا کہ تابعین رضوان اللہ علیہ اجمعین بھی اپنے زمانے میں اس بات کے متحمل اور حامل تھے کہ وہ کیا کریں، وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو نقل کریں. سلسلہ چلتا رہا اور احادیث کو لینے کا سلسلہ جاری رہا، اس میں گست اور سمین سب کچھ جمع ہوتا رہا، اور سند پر یا رجال پر توجہ نہیں دی جاتی تھی زیادہ پہلے. لیکن بعد میں کیا ہوا؟ جب فتنہ واقع ہوا، فتنہ واقع ہوا، تو فتنہ واقع ہونے کے بعد پھر اس پر توجہ دی گئی کہ کون شخص صاحب سنہ ہے اس کی حدیث، اس سے حدیث لو، اور کون صاحب سنہ نہیں ہے اس کی حدیث نہ لو. اور سب سے پہلے جو شخص ہیں جنہوں نے یہ نام دیا وہ ہیں امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ. اور امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے پہلے اہل السنہ یا اسی طرح سے اہل الحدیث کا لفظ استعمال کیا. انہوں نے اس میں توجہ دی کہ اہل السنہ والجماع اور اہل الحدیث جو ہیں، یا اسی طرح سے اہل الاثر، ان کے جو ہے احادیث کو لیتے لیا کرتے تھے، اور جو ایسے نہیں جن میں بدعت کا شائبہ ہو، جس میں خلق قرآن یا اسی طرح سے اللہ رب العالمین کے نزول یا باقی جو عقیدے کے مسائل ہیں، وہ مسائل میں ان میں اگر کمی پائی جاتی تھی، کجی پائی جاتی تھی، تو ان مسائل کو نہیں لیتے تھے، ان ایسے لوگوں کے مسائل کو جو ہے ترک کرتے تھے. تو اسی لیے اس کے بعد امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے بعد پھر چھانٹ ہوئی
پھر جو ہے باقاعدہ نام پڑھا چونکہ فتنہ ظاہر ہوا تھا تو اس کے بعد جو ہے وہی اسی شخص کی بات کو لیا جاتا تھا جو صاحب سنہ ہو اور سنت سے مراد جو ہے وہ نبی علیہ السلام کی حدیث ہوتی تھی نبی علیہ السلام کا جو ہے عقیدہ بیان کیا ہوا عقیدہ ہوتا تھا بلکہ علماء فرماتے ہیں کہ اس سارے پر سنت کا اطلاق ہوتا تھا جو نبی علیہ السلام سے منقول چاہے عقیدہ ہو چاہے اعمال ہو چاہے اسی طرح سے جو ہے قول ہو فعل ہو یا تعامل ہو جو بھی نبی علیہ السلام سے اور اسی طرح سے احکام شرعیہ ان پر بھی جو ہے کیا ہے اطلاق ہوتا تھا سنہ کا اور اسی ضمن میں جو ہے کتابیں لکھی محدثین نے ائمہ نے انہوں نے کتابیں لکھی تو اس میں کتاب سنہ مستقل باب رکھا اور اس سنہ کے باب میں انہوں نے کیا کیا اس میں عقیدے کے مسائل کا جو ہے ذکر کیا اس میں عقیدے کے بہت سے مسائل جو ہے وہ بیان کیے انہوں نے صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین تابعین اس کے بعد تبع تابعین کا دور آیا اور تبع تابعین کے دور کے بعد پھر جو ہے یہ سارے کے سارے جس کو ہم کہیں گے یہ تابعین اور تبع تابعین یہ سارے کے سارے احادیث کو جو ہے ترجیح دیتے تھے اور امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ جب تک زندہ تھے تب تک احادیث کو ترجیح دی جاتی تھی لیکن جب امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اس دنیا سے چلے گئے تو پھر کچھ لوگ پیدا ہوئے جن کو اصحاب الرائی کہتے ہیں ان کی زندگی کے بعد ان کے مرنے کے بعد پھر اصحاب جو ہے مالک اسی طرح سے اصحاب شافعی اسی طرح سے اصحاب جو ہے احمد بن حنبل یا اسی طرح سے اصحاب داؤد الظاہری یہ سارے کے سارے یہ اہل الرائی میں تھے اور ان میں اہل الحدیث بھی تھے دونوں قسم کے لوگ موجود تھے بعض لوگ ان میں جو ہے وہ حدیث کو ترجیح دیتے تھے حدیث سے لیتے تھے اور بعض لوگ ان میں جو ہے وہ رائے کو جو ہے ترجیح دیتے تھے اور اہل الرائی کے جو بنیادی طور لوگ جو ہیں وہ کیا ہیں وہ ہیں امام ابو حنیفہ رحم اللہ اور امام ابو حنیفہ رحم اللہ کے ماننے والے ان کے اصحاب الرائے میں محمد بن حسن الشیبانی اور اسی طرح سے ان کے ماننے والوں میں جو ہے امام ظفر اور اسی طرح سے حسن بن زیاد اللؤلؤی اور اس طرح سے دیگر ان کے جو ہے کئی جو ہے امام ظفر وغیرہ تو یہ بھی کیا ہیں یہ رائے کو زیادہ ترجیح دیتے تھے اسی طرح سے مدینہ میں اہل الرائے کے امام تھے ربیعہ بن عبد الرحمن الرائی عجیب بات یہ ہے کہ ربیعہ بن عبد الرحمن الرائی یہ رائے کو ترجیح دیتے تھے احادیث کو نہیں لیتے تھے لیکن ان کے شاگرد امام مالک تھے رحمۃ اللہ علیہ اور امام مالک رحمہ اللہ جو ہیں جس کو آپ کہیں گے مؤسس ہیں جس کو ہم کہیں گے مؤسس ہیں کہ انہوں نے حدیث کی بنیاد رکھی یعنی حدیث کی بنیاد کیا رکھی انہوں نے ان کے زمانے میں حدیث مدون ہوا عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کا فرمان جاری ہوا اور انہوں نے زہری سے فرمایا کہ آپ کیا کریں آپ حدیث کو جمع کریں بلکہ انہوں نے عام حکم کیا کہ احادیث کو جمع کیا جائے تو اس میں سارے بہت سارے محدثین نے احادیث جمع کی اور امام مالک رحمہ اللہ نے بھی مؤتہ امام مالک جمع کی لیکن امام مالک کی مؤتہ کو تشہیر ملی اور پھر اسی مدرسے سے جو ہے امام شافعی نکلے امام شافعی رحمہ اللہ وہ بھی اسی مدرسے کے حامی تھے یعنی وہ بھی مدرسہ اہل حدیث کے تھے اور انہوں نے بھی پھر حدیث کی جو ہے خدمت کی انہوں نے کتاب لکھی کتاب العلوم حدیث کے اندر اور اسی طرح سے انہوں نے فقہ میں بھی جو ہے کتاب لکھی اور اسی طرح سے اصول فقہ میں پہلے شخص ہیں امام شافعی رحمہ اللہ جنہوں نے بنیاد رکھی اور انہوں نے اس میں بتایا کہ قرآن کی کیا حیثیت ہے حدیث کی کیا حیثیت ہے اور اسی طرح سے اجماع وغیرہ کی کیا حیثیت ہے قیاس کی کیا حیثیت ہے یہ سارے مسائل انہوں نے اس میں بیان کیے تو اس کے بعد جو ہے یہ سلسلہ آگے بڑھا اور یہ سلسلہ بڑھتا رہا کہ پھر دو قسم کے لوگ جو ہے زیادہ سامنے آئے ایک اہل الحدیث تھے اور دوسرے وہ اہل الرائی تھے اہل الرائی میں بھی سارے کے سارے متفق ہیں سارے اہل الرائی بھی متفق ہیں اس بات پر کہ جہاں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی صریح سنت سامنے ہو کوئی حدیث سامنے ہو تو وہاں کسی اور کی بات نہیں لی جائے گی
جہاں نبی علیہ السلام کی سنت موجود نہیں ہے تو وہاں وہ قیاس اور اسی طرح سے رائے کو ترجیح دیتے ہیں. یہ ساری چیزیں جو ہے کیا ہے، یہ اس بات کی دلیل ہیں کہ بلکہ کہتے ہیں علماء کہ جتنے بھی جو بھی گزرے ہیں کائنات کے اندر، جتنے بھی محدثین گزرے ہیں، ائمہ گزرے ہیں، فقہا گزرے ہیں، ان سب کا جو بنیادی مقصد تھا وہ یہ تھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کو اجاگر کیا جائے. چونکہ ہم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو آگے بڑھانے کے لیے جو ہے وہ مکلف ہیں. اگر ہم کو چاہیے کہ ہم کامیاب ہوں تو گویا کہ ہمیں ضرورت ہے کہ ہم کیا کریں، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو آگے بڑھائیں، ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا علم سیکھیں، ہم علم حدیث کو سیکھیں، سکھائیں اور اسی کی جو ہے ترویج کریں. یہ ہمارا جو ہے کیا ہے مشن ہو، اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ واقعی ہم نمائندہ ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے. اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ہم فقہ کو یکسر مسترد کر دیں اور ہم یہ کہیں کہ فقہ جو ہے یہ کیا ہے، یہ فتنہ ہے جیسے بعض لوگ کہتے ہیں، یا یہ کہیں ہم کہ فقہ جو ہے وہ غیر ضروری چیز ہے. نہیں، بلکہ فقہ بھی جو ہے دراصل اصل جو ہے بنیادی اس کی کہ فقہ بھی جو ہے ماخوذ کس سے ہے، وہ احادیث سے ہے. یہ الگ چیز ہے کہ کسی امام تک کوئی حدیث پہنچی، کسی تک نہیں پہنچی. اور اس پر امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا بہترین جواب ہے، رفع الملام عن الائمۃ العلام، یہ پڑھنے والی کتاب ہے. انہوں نے یہ فرمایا ہے کہ اگر کسی امام نے کوئی ایسی بات کہی جو نبی علیہ السلام کی بات کے موافق نہیں ہے تو اس کی کیا وجہ ہے. اس کے ان وجوہات میں سے انہوں نے یہ بھی فرمایا کہ ممکن ہے کہ کوئی امام جو ہے کیا ہو، اس تک کوئی حدیث پہنچی لیکن وہ حدیث اس کے پاس ضعیف ہو. یہ بھی ممکن ہے کہ وہ اس حدیث کو منسوخ سمجھتا ہو. اور اس کے علاوہ بھی کچھ اور چیزیں انہوں نے بیان کی ہیں اس رسالے کے اندر، چھوٹا سا رسالہ ہے. اور یہ ہمیں بتاتا ہے کہ علماء کے حوالے سے ہمیں صاف دل ہونا چاہیے اور علماء کے حوالے سے ہمیں یہ ایمان ہونا چاہیے کہ علماء کے اندر سے کوئی بھی عالم ایسا نہیں گزرا ہے ان ائمہ میں سے کہ جس نے جان بوجھ کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی مخالفت کا بیڑا اٹھایا ہو. جان بوجھ کر کوئی بھی ایسا نہیں ہے، بلکہ ہر کوئی جو ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہی کو سامنے کرے. یہ الگ بات ہے کہ فہم کے اعتبار سے مختلف ہے، فہم کے اعتبار سے جو ہے اس میں اختلاف ہے. کسی نے ایک انداز سے سمجھا، کسی نے دوسرے انداز سے سمجھا، اور پھر فقہا رضوان اللہ علیہ اجمعین نے کیا کیا، انہوں نے اصول مقرر کیے اور انہوں نے اپنے اصول کے مطابق پھر احادیث کو سمجھنے کی یا قرآن کریم کو سمجھنے کی انہوں نے کوشش کی. ہر کسی نے اپنا اپنا جو ہے اصل، اپنا اپنا قانون بنایا. مثلا آپ دیکھتے ہیں کہ اصول فقہ حنفیہ، یا اسی طرح سے اصول فقہ شافیہ، یا اسی طرح سے اصول فقہ حنبلیہ، یا اسی طرح سے اصول فقہ مالکیہ. تو یہ سارے کے سارے یہ چاہتے ہیں کہ یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہی کی حدیث کی خدمت کریں اور آگے بڑھیں. اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ امام شافی صراحتاً کہتے ہیں اذا صح الحدیث فهو مذهبی، جب حدیث صحیح ہو تو وہ یہی مذہب میرا ہے. بلکہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے بھی یہ ثابت ہے کہ انہوں نے بھی فرمایا جب حدیث صحیح ہو تو وہ میرا مذہب ہے، جب حدیث صحیح ہو تو وہ میرا مذہب ہے. اسی طرح سے امام مالک رحمہ اللہ بھی سنت کے جو ہے کیا ہے دائی اور قائل رہے ہیں. انہوں نے بھی مختلف انداز سے سنت کی اہمیت کو اجاگر کیا ہے. اسی طرح سے خیر امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ، وہ تو رائد ہیں، وہ تو رائد ہیں اہل حدیثوں کے. انہوں نے حدیث کا بہت ہی زیادہ، حدیث کی بہت زیادہ خدمت کی، اور ان سے محدثین نے بہت زیادہ علم سیکھا. انہوں نے خود بھی جو ہے صحیح روایات دی، اور اس کا بین ثبوت جو ہے وہ ہے ان کی مسند احمد بن مسند احمد، جو مسند احمد حدیث کا ایک وسیع ترین ایک ذخیرہ ہے جس میں کئی روایت کے مطابق اس میں یا تو 29,000 احادیث ہیں، بعض میں 32,000 اور بعض میں 28,000 احادیث ہیں، جو کہ ایک وسیع ترین ذخیرہ ہے. اس کے علاوہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے بارے میں یہ بات بھی ہے کہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے صرف قرآن کی تفسیر میں تقریباً 100,000 سے زائد احادیث جو ہے وہ روایت کی ہیں، جمع کی تھی تفسیر کے باب میں. لیکن وہ پھر زمانہ برد ہو گیا اور وہ پھر زمانے کے اعتبار سے کیا ہے وہ جو ہے وہ تفسیر موجود نہیں رہی. اب کچھ لوگوں نے کوشش کی ہے، جامعہ اسلام مدینہ سے جو ہے چھپی ہے ان کی ایک کتاب مرویات الامام احمد فی التفسیر، تو اس میں لگ بھگ
30,000 کے قریب احادیث اس میں جو ہے موجود ہیں. تو گویا کہ سب سے زیادہ اہتمام جنہوں نے سنتوں کا کیا یہ امام احمد بن حنبل نے کیا رحمت اللہ علیہ. امام مالک بھی حدیث کے علمبردار تھے, امام شافعی بھی, اور امام ابو حنیفہ رحم اللہ انہوں نے ان کے زمانے میں کم تھی جو ہے احادیث, کیونکہ انہوں نے زیادہ احادیث سیکھنے پر جو ہے توجہ نہیں دی. اور پھر ان کے زمانے میں ایک اور بات یہ تھی کہ ابو حنیفہ رحم اللہ کے زمانے میں احادیث سیکھی جاتی تھی لیکن بڑا ہونے کے بعد بچپن میں احادیث کو سیکھنے کا شوق کم تھا, لیکن امام احمد بن حنبل کے زمانے میں بہت زیادہ ہوا اور چھوٹے بچوں نے بھی احادیث کو جو ہے سیکھنا شروع کیا چھوٹی عمر میں بھی. خود امام احمد بن حنبل رحم اللہ نے بھی جو ہے صغر سنی سے ہی احادیث کو سیکھنا جمع کیا, اور اسی طرح سے عبداللہ بن مبارک رحم اللہ یا دیگر ائمہ انہوں نے بھی احادیث کو جمع کیا. تو اس کے بعد جو ہے یہ سلسلہ چلا, اور پھر یہ شباب کا جو زمانہ ہے علم حدیث کے شباب کا زمانہ وہ ہے 30ویں صدی, جب جلیل القدر محدثین نے یہ جو ہے خدمات کی اور انہوں نے احادیث کو لوگوں کے سامنے لایا, اور جس میں کتب السِّتَّة سارے کے سارے شامل ہیں. اس کے علاوہ دیگر جو ہے اور بھی کئی ائمہ نے کتابیں جو ہے اس میں جو ہے معرض وجود میں لائی اور تصنیف فرمائی, صحیح بخاری, صحیح مسلم, سنن ابی داود, سنن ترمذی, سنن نسائی اور سنن ابن ماجہ. یہ اسی یعنی 30ویں صدی میں یہ جو ہے وقوع پذیر ہوئی, ان کو جو ہے مدون کیا گیا. اور اسی طرح سے مسند احمد بھی 30ویں صدی میں, اسی طرح سے دیگر کئی کتابیں جو ہے جس کو آپ کہیں گے شباب کا زمانہ تھا, اور اس زمانے میں علم حدیث کا جو ہے گلگلہ ہوا, چرچا ہوا, عام ہوا, اور اسی جو ہے سلسلے کو آگے بڑھایا محدثین نے رضوان اللہ علیہ اجمعین. اور پھر اسی طرح یہ جو ہے بر صغیر میں بھی یہ علم حدیث آیا, اور بر صغیر میں بھی اس پر خوب توجہ دی گئی. بر صغیر میں پہلے ولی اللہ خاندان, شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ, شاہ عبدالعزیز, شاہ رفیع الدین اور شاہ عبدالقادر, اور اسی طرح سے شاہ محمد اسحاق وغیرہ, یہ جو ہے محدثین گزرے ہیں, ان ساروں نے علم حدیث کی بہت زیادہ خدمت کی. شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ پہلے جو ہے جس کو آپ کہیں گے صاحب رائے تھے, صاحب رائے تھے پہلے, وہ زیادہ جو ہے ترجیح دیتے تھے فقہ حنفی پر اور مسائل وغیرہ اسی سے حل کرتے تھے. اس کے بعد انہوں نے جو ہے حج کیا, اور حج میں وہ 2 سال رہے جو ہے مکہ میں, حجاز میں, اور وہاں پہ انہوں نے جو ہے علم حدیث حاصل کی, اور علامہ سندھی رحمہ اللہ سے انہوں نے علم سیکھا, اور اس کے بعد ان کے جتنے بھی فتاوی ملتے ہیں وہ سارے کے سارے حدیث کے مطابق ہیں. اس کے بعد سارے کے سارے ان کے فتاوی جو ہے وہ حدیث سے دیے جانے لگے, اور پھر شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمہ اللہ نے اسی پہ کام کیا, اور اسی طرح سے اس کے بعد پھر حافظ جو ہے مولانا محمد اسحاق جو ہیں دہلوی رحمۃ اللہ علیہ, تب تک یہ سلسلہ چلتا رہا اسی ولی اللہ خاندان میں. اور اس کے بعد جب مولانا اسحاق دہلوی رحمہ اللہ نے ہجرت کی مکہ, تو انہوں نے اپنا خلیفہ جو بنایا, تو انہوں نے اپنا خلیفہ بنایا سید نذیر حسین محدث دہلوی رحمہ اللہ کو, اور سید نذیر حسین محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے مایانہ شاگردوں میں حافظ عبدالمنان وزیر آبادی, اور اسی طرح سے علامہ شمس الحق ڈیانوی, اور اسی طرح سے علامہ عبدالرحمن مبارک پوری, اور اسی طرح سے اور بھی کئی جلیل القدر اجلا علماء جو ہیں وہ گزرے ہیں جنہوں نے حدیث کا بول بالا کیا, اور انہوں نے یہ طرح رکھی کہ مسائل کا حل جو ہے وہ کیا ہو, وہ حدیث کی روشنی میں کیا جائے. وہی جو جس کے جو ہے علمبردار امام احمد بن حنبل تھے رحمۃ اللہ علیہ, یا اسی طرح سے دیگر ائمہ محدثین تھے, امام احمد الوراق رحم اللہ سے سوال ہوا, احمد الوراق سے سوال ہوا کہ امام احمد بن حنبل رحم اللہ کو کتنے احادیث یاد تھی, تو انہوں نے کہا ان کو 1,00,000 سے زیادہ احادیث یاد تھی. کسی سوال کرنے والے نے کہا آپ سے کس نے کہا ان کو 1,00,000 احادیث یاد تھی, تو انہوں نے جواب دیا فرمایا کہ میں نے امام احمد بن حنبل سے 60,000 سوال کیے, 60,000 مسئلے میں نے پوچھے امام احمد سے رحمت اللہ علیہ, اور امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے مجھے ہر مسئلے کا جواب حدیث سے دیا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کو وہ 60,000 احادیث یاد تھی, اسی لیے تو جواب دیا.
تو گویا کہ ان کا جو ہے طرز یہ تھا کہ وہ کیا ہے وہ مسئلے کا جواب حدیث سے یا امام شافعی رحم اللہ کے بارے میں آتا ہے امام شافعی رحم اللہ وہ شاگرد ہیں امام مالک کے بھی وہ شاگرد ہیں امام احمد بن حنبل کے بھی احمد بن حنبل بھی ان کے شاگرد ہیں وہ ان کے جو ہے شاگرد ہیں بلکہ احمد بن حنبل سے انہوں نے فرمایا کہ احمد تمہارے پاس جو بھی صحیح حدیث پہنچے چاہے حدیث کوفی ہو چاہے بصری ہو شامی ہو وہ حدیث مجھ سے بیان کر دو حجازی کا ذکر نہیں فرمایا امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے اس میں فرماتے ہیں علماء وہ اس لیے کہ حجازی احادیث کو امام شافعی امام احمد بن حنبل کے بنسبت زیادہ جانتے تھے ان کا زیادہ علم تھا تو امام شافعی رحم اللہ جہاں ان اجل علماء محدثین کے شاگرد تھے وہاں وہ شاگرد تھے امام محمد بن حسن الشیبانی کے رحمۃ اللہ علیہ فقہ میں محمد بن حسن الشیبانی ابو حنیفہ رحم اللہ کے شاگرد رشید محمد بن حسن الشیبانی امام الفقہ ان کی فقہ میں کئی کتابیں ہیں تو یہ امام شافعی ان سے فقہ سیکھتے تھے اور پھر امام شافعی رحم اللہ نے ان سے گزارش کی کہ آپ نے جو کتابیں لکھی ہیں یہ کتابیں مجھے چاہیے امام ذہبی نے اس واقعے کو نقل کیا ہے سیر عالم النبلاء میں فرمایا کہ پھر انہوں نے کہا کہ مجھے یہ کتابیں دیجئے اور امام شافعی رحم اللہ کا یہ جو سوال تھا پہلے انہوں نے نہیں دی محمد بن حسن شیبانی نے پہلے نہیں دی لیت العال کی اس کے بعد جب دوبارہ کہا امام شافعی نے تو پھر آخر انہوں نے وہ کتابیں ان کو عنایت فرمائی اور پھر دو اونٹوں پہ لاد کے امام شافعی نے وہ کتابیں اپنے گھر میں لائی جب اپنے گھر میں لائی تو پھر ان کا طریقہ یہ تھا کہ وہ امام محمد بن حسن الشیبانی رحم اللہ کی ہر جو ہے مسئلے کو دیکھتے تھے تو اس مسئلے کے سامنے حدیث لکھتے تھے چاہے وہ حدیث موافق ہو چاہے وہ مخالف ہو تو انہوں نے ان کی کوئی بھی کہ اس کتاب کا کوئی مسئلہ ایسا نہیں چھوڑا کسی کتاب کا کوئی مسئلہ ایسا نہیں چھوڑا جس میں انہوں نے سامنے حدیث نہیں لکھی وہ انہوں نے رائے سے جو ہے مسائل بیان کیے تھے اور انہوں نے احادیث ان کے سامنے لکھی چاہے موافق تھی یا مخالف تھی تو یہی طرز جو ہے وہ اپنا شاول اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے حرمین سے واپس آنے کے بعد حرمین سے پہلے ان کا جو ہے انداز الگ تھا اس سے پہلے یہ رائے پہ جو ہے فتویٰ دیتے تھے اور عموماً فتح و عالمگیری وغیرہ جو ہے مسائل اس وقت عام تھے لیکن حرمین سے واپس آنے کے بعد انہوں نے جو ہے اپنے فتویٰ کی جو دیکھیں گے آپ وہ طریقہ بدل دیا کہ اس کے بعد انہوں نے حدیث سے فتویٰ دینا شروع کیا اور اسی لیے علماء کہتے ہیں کہ سب سے پہلے ہندوستان میں جو حدیث علم حدیث لایا وہ امام شاہ اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے لایا ان سے 100 سال پہلے امام شاہ اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ سے 100 سال پہلے شاہ عبد الحق گزرے ہیں محدث دہلوی رحمۃ اللہ وہ بھی علم حدیث کے علم بردار تھے اور پھر اسی طرح سے شاہ اللہ محدث رحمۃ اللہ کے زمانے ہی میں جو ہے فاخر الہ آبادی جو ہے وہ بھی ایک جلیل القدر محدث گزرے ہیں بلکہ ان کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ انہوں نے عقیدے میں بھی کتاب لکھی ہے انہوں نے جو ہے لکھی ہے کتاب النجاتیہ میں انہوں نے پورے وہ مسائل بیان کیے جو عقیدے میں بیان کیے جاتے ہیں اسی لیے علماء کہتے ہیں کہ اہل حدیث کا جو مسلک ہے اہل حدیث کا جو مذہب ہے اس کی بنیاد جہاں عقیدے پہ ہے وہاں عمل پر بھی ہے یعنی عملی اعتبار سے ان کا جو ہے انداز ہے اور عقیدے میں ان کا جو ہے انداز ہے عقیدے میں کیا کرتے ہیں عقیدے میں وہ سلف صالحین رضوان اللہ علیہ اجمعین سے اپنا عقیدہ لیتے ہیں سارا عقیدہ بیان کرتے ہیں چاہے اسماء و صفات کا ہو چاہے توحید عبودیت کا ہو الوہیت کا ہو ربوبیت کا ہو یا باقی جو مسائل وہ سارے کے سارے سلف صالحین رضوان اللہ علیہ اجمعین سے لیتے ہیں اور اسی طرح سے عملی میدان میں ان کا جو طرز ہے وہ کیا ہے وہ سب سے پہلے قرآن کریم کو لیتے ہیں قرآن کریم پہ عمل کرتے ہیں اور اسی طرح سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو لیتے ہیں اور اسی طرح سے صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین کے جو ہے عمل کو لیتے ہیں اور اسی طرح سے وہ بالخصوص رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت کو اپناتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ بَعْدِي فَسَيَرَى اِخْتِلَافًا كَثِيرًا فَعَلَيْكُمْ بِالسُنَّةِ وَسُنَّةِ الْخُلَفَاءِ الْمَهْدِيِّينَ الرَّاشِدِينَ تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجز وإياكم ومهدسات الأمور فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اسی طرح سے بالخصوص
نبی علیہ السلام نے بعض دفعہ جو ہے ابو بکر صدیق اور عمر فاروق کے بارے فرمایا اقتدوا بالذین من بعدی، ان دونوں کی پیروی کرو جو میرے بعد ہے. بہت سی احادیث ہیں جہاں ہمیں یہ درس ملتا ہے کہ صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین کے جو ہے طرز کو ہم لیں گے تو اہل الحدیث جہاں عقیدے میں سلف صالحین رضوان اللہ علیہ مجمعین کو جو ہے کیا ہے مقدم کرتے ہیں، وہی ان کا عمل جو ہے وہ کیا ہے عملی میدان میں وہ صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین کی احادیث کو لیتے ہیں، تابعین کی احادیث کو لیتے ہیں اور ان کو وہ مقدم سمجھتے ہیں تمام احادیث سے. اور اسی طرح سے دعوت کے میدان میں بھی، دعوت کے میدان میں بھی اہل الحدیث امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو ان اصول و ضوابط کے تحت جو ہے دیتے ہیں جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمائے، جو کتابوں کے اندر مفصل بیان ہے. تو گویا کہ مذہب اہل حدیث اگر ہم کہیں تو مذہب اہل حدیث یہ ہوگا، یہ صحابہ کا مذہب ہے، یہ تابعین کا مذہب ہے، یہ تبع تابعین کا مذہب ہے. اور اگر ہم یہ کہیں کہ اللہ رب العالمین نے جو یہ فرمایا وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ، اس کے صحیح مصداق جو ہیں وہ اہل حدیث ہیں. عبداللہ بن مسعود نے فرمایا کہ خط رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطا مستقیما، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سیدھی لکیر کھینچی اور خط عن یمینہ و شمالہ خطوطا، اور اس کے دائیں اور بائیں سے کئی لکیریں کھینچی اور پھر فرمایا یہ جو بیچ والی ہے یہ ان ھذا، پھر یہ آیت تلاوت فرمائی وان ھذا صراطی مستقیما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبیلہ. تو گویا کہ یہ منہج ہے، یعنی اگر ہم یہ کہیں کہ اہل حدیث کا مذہب اتباع ہے، اہل حدیث کا مذہب اتباع ہے، اہل حدیث کا مذہب ابتداء نہیں ہے، اہل حدیث کا مذہب وہ پیروی کرنا ہے، فرما برداری کرنا ہے، اہل حدیث کا مذہب کوئی نئی چیز ایجاد کرنا نہیں ہے، اہل حدیث کا مذہب جو ہے اتباع ہے. جیسے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری اتباع کرو، میری پیروی کرو. اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے فرمایا الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل یأمرہم بالمعروف وینہاہم عن المنکر ویحل لہم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث ویذأ عنہم اصرہم والاغلال التی کانت علیہم. تو یہاں پر اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کی تعریف فرمائی جو پیروی کریں گے اس نبی امی علیہ الصلاۃ والسلام کی، جس نبی امی علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ نے مبعوث کیا. تو سوال ہے پیروی کیسے کریں گے آپ، آپ کی پیروی کرنے کا طریقہ کیا ہے، کیسے آپ پیروی کریں گے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ آپ عقیدے میں پیروی کریں گے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی، آپ عمل میں پیروی کریں گے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی، آپ دعوت میں کریں گے، آپ تمام افعال تمام اقوال اپنی زندگی کے تمام چیزوں میں کیا کریں گے، آپ پیروی کریں گے رسول محترم علیہ الصلاۃ والسلام کی. اور رسول محترم علیہ الصلاۃ والسلام سے جو اتباع ثابت ہے وہ صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین کی طرف منتقل ہوئی. صحابہ سب سے بہترین کردار ہے، صحابہ سب سے بہترین ترجمان ہے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی اتباع کا. اسی لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا قل انما ادعو الى اللہ على بصیرۃ انا ومن اتبعنی، میں اللہ کی طرف تم کو دعوت دیتا ہوں بصیرۃ على وجه البصیرۃ، میں بھی اور جو میری پیروی کرتے ہیں وہ بھی. تو گویا کہ صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین کی پیروی بھی، اور صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین بھی قابل اقتداء تھے کیونکہ انہوں نے نبی علیہ السلام کی اقتداء کی. اور یہ ہمارا مذہب یہی ہے کہ ہم پہلے نبی علیہ السلام کے آثار کو لیتے ہیں، پھر صحابہ کے آثار کو لیتے ہیں، پھر تابعین کے آثار کو لیتے ہیں، اور پھر تبع تابعین کے آثار کو لیتے ہیں، اور پھر ثقات امت جو اس کے بعد ہیں ان کے اقوال اور آثار کو لیتے ہیں. سارے امام جو ہے وہ ہمارے پاس قابل قدر ہیں، قابل احترام ہے. کسی امام پر کوئی بات کہنا یہ ہمارا مذہب نہیں ہے، اس پر کیچڑ اچھالنا ہمارا مذہب نہیں ہے. اور جب بھی ہم کوئی بات کرتے ہیں تو ہم جو ہے حوالے کے ساتھ بات کرتے ہیں، اور جو ہے پھر ہم بیان کرتے ہیں کہ ہمیں کیا ہے کیا نہیں ہے. اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ اہل حدیث علماء نے اعتقاد پر اور اعمال پر بہت ساری کتابیں لکھی، بہت ساری کتابیں لکھی. بعض لوگوں نے کتابیں لکھی کتاب السنہ کے نام سے، بعض لوگوں نے کتاب الشریعہ، بعض لوگوں نے اسی طرح سے اور بھی جو ہے شرح
اعتقاد اصول السنه والجماعه، اسی طرح سے بعض کتب جو ہیں وہ الحجہ فی بیان المحجہ، یا اس طرح سے دیگر جو کتابیں ہیں یا العقیدہ التحاویہ، اس میں عقیدے کا بیان ہے. اور ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے جہاں عقیدہ بیان کیا وہاں عمل بھی بیان کیا، اسی طرح سے اور بھی کئی ائمہ ثقات ائمہ نے بیان کیا عقیدہ بھی اور عمل بھی، اور سب جو ہے منہج بیان کیا. تو یہ جو ہے جس کو ہم کہیں گے یہ چند وہ باتیں تھیں. ہاں ایک اور بات وہ یہ کہ اللہ رب العالمین نے حکم دیا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم، اس میں جو ہے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کا حکم ہے اور اولی الامر کی اطاعت کا حکم ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا اطیعوا اللہ، اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو علیہ الصلوۃ والسلام، اور پھر واو حرف عطف لایا اور فرمایا و اولی الامر منکم، کہ اولی الامر جو ہے تمہارے ان کی اطاعت کرو. اولی الامر کون ہے؟ اس کی تفسیر میں جو ہے بعض لوگ کہتے ہیں کہ علماء مراد ہیں، بعض لوگ کہتے ہیں عمراء مراد ہیں. تو یہ جو عمراء اور علماء ہیں ان کی اطاعت جو ہے یہ کیا ہے؟ یہ مستقل نہیں ہے بلکہ یہ مشروط ہے، یہ مشروط ہے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے ساتھ. اسی لیے آپ دیکھتے ہیں قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا و اولی الامر منکم و اطیعوا اولی الامر منکم، نہیں فرمایا. گویا کہ یہ کیا ہے؟ یہ دلیل ہے اس بات کی کہ یہ اطاعت مقید ہے، یہ مطلق نہیں ہے، جبکہ اللہ کی اطاعت مطلق ہے، اللہ کے نبی کی اطاعت مطلق ہے، صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین اور اسی طرح سے دیگر جو ہے ان کی اطاعت مشروط ہے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت سے. اور پھر آگے فرما اللہ نے فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، اگر تمہیں جھگڑا ہو کسی چیز میں تو وہاں تم جو ہے رجوع کرو اللہ اور اس کے رسول کی طرف، اگر تم کو ایمان ہے اللہ اور اس کے رسول پر یہ بہتر ہے اور یہ اچھا ہے تفسیر کے اعتبار سے. تو گویا کہ یہ وہ چیزیں ہیں جن چیزوں پر اہل حدیث کا عقیدہ ہے اور جن چیزوں پر اہل حدیث عمل کر رہے ہیں، چاہے عقیدہ کے اعتبار سے ہو، چاہے عمل کے اعتبار سے ہو، قول و فعل کے اعتبار سے ہو، زندگی کے تمام معاملات میں ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو ترجیح دیتے ہیں، زندگی کے معاملے میں ہم نبی علیہ السلام کی بات کو مقدم کرتے ہیں، اور چاہے ہمارا کوئی مسئلہ پیش ہو، چاہے عقیدے سے تعلق رکھنے والا ہو یا کچھ اور مسئلہ پیش ہو، تو وہ ہم جو ہے کیا ہے ہم نبی علیہ السلام سے لیتے ہیں. اہل حدیثوں کی ایک لمبی فہرست ہے جنہوں نے اعتقاد پہ لکھا، جنہوں نے اہل حدیثوں کے اعتقاد پہ لکھا، اہل حدیثوں کے اعمال پہ لکھا، جنہوں نے یہ لکھا کہ کیسے اہل حدیث جو ہے وہ کیا ہیں، وہ حق والے ہیں، اور کیسے جو ہے وہ اہل حق ہیں. ان لکھنے والوں میں سے جو ہے کچھ کا ذکر یہاں کرنا مناسب ہے. ان میں سے جو ہے وہ کیا ہے، ان میں سے ابو بکر ابن خزیمہ رحمہ اللہ، انہوں نے ایک عقیدہ لکھا، اور اسی طرح سے عبد الرحمن بن حاتم الرازی، اور اسی طرح سے ابو الفضل محمد بن ابی الحسین، اور اسی طرح سے ابو احمد بن ابی اسامہ القرشی الحروی، یہ جو ہے خراسان کے علماء میں سے ہیں، جید علماء میں سے ہیں، فقہ میں سے ہیں، انہوں نے بھی اپنا عقیدہ جو ہے درج کروایا، انہوں نے بھی عقیدہ لکھوایا. فرماتے ہیں صاحب حجہ، فرماتے ہیں مناسب ہے ہر شخص کے لیے کہ جس کو اللہ رب العالمین ہدایت دے اور جسے عزت دے نبی علیہ السلام کی سنت پر عمل کرنے کا، کہ جو ہے بقیہ لوگوں میں سے کہ وہ کیا کریں، وہ ان سابقین کی پیروی کریں اور ان کے نقش قدم پہ چلیں. اسی طرح سے اور بھی ہیں محمد بن عکاشہ الکرمانی، اسی طرح سے احمد بن محمد بن غالب المعروف غلام الخلیل صاحب احمد بن حنبل رحمہ اللہ، اور اسی طرح سے حسن بن محمد بن حارث، ان کے سوالات ہیں. اسی طرح سے بہت سے جو ہے اور بھی ہیں جو موجود ہیں. تو گویا کہ اہل حدیث جو مذہب ہے یہ کوئی نیا مذہب نہیں، اور دوسری بات یہ کسی کے خلاف مذہب نہیں، بلکہ ان کی جو دعوت ہے وہ ہے جو ہے وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ، تم اپنے رب کی طرف رجوع کرو اور اس کے سامنے جو ہے وہ کیا کرو، اپنے آپ کو حوالے کرو اللہ رب العالمین کے. اور اسی طرح سے اللہ نے فرمایا مَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. اگر ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہیں کرتے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی نہیں کرتے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو نہیں اپناتے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال کو نہیں اپناتے، تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ تو ہم نے پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے مانا؟ تو گویا کہ ماننے کا تقاضا ہے کہ ہم عقیدے میں بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنائیں،
ماننے کا تقاضا ہے کہ ہم اعمال میں بھی اقوال میں بھی افعال میں بھی اور دعوت میں بھی تمام معاملات میں بھی ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنائیں. تو یہ چند گزارشات تھی میری بکری ہوئی, اس میں جو صحیح تھی وہ میرے طرف سے وہ اللہ کی طرف سے, اور اس میں جو خطا تھا اس میں جو جو ہے نامناسب تھی وہ میرے طرف سے اور شیطان کی طرف سے, اللہ اور اس کا رسول سے بری ہے. حذا وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الضاد فخری اننی للضاد حقا انتمی وبه ابتدأت قصیدتی وبه ختام بیانی.